قومي حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو تاگو زبالو گئن کیا بولا کیا تاگو زبالو وارا امدا چھٹے تا اتا شسے جو کوزے جمع یارے تا امدا چھسیا کونے تا اللہ کا مینے میں تاو میں لے لی دا اونا کا لکھن ہا بلو امین نی لے کو بلو امین نے میں اللہ کو یوں جی ہیں اللہ امین نے نہ گائیں میں تاو میں کو میں نہ لیا تامام اللہ یا امین دا اللہ شی مت کہیں گا تا کو لی کھائیں نے اکو رو اللہ کو جیزو دیا ما دیکھے ما لے اللہ کا کہے چنرو کو کھائیں میں مینو دے ما تا گا یا چے تیا کو زبا لو ما سو لو ما بے ملو چھے مو سو اسلام تادنا باوا اپین ٹھوے اللہ کا چنرو کو جیزو پیو دا تا نیا ما بدو پی لائی دا لے سو تا گاؤں کو پی لائی دے میں تا گاؤں زبا لو سا تا گاؤں کو زبا لو دا کو اونا کا لکھانا لکھانا امتن لارے امتن چھوڑے تاگاؤنی امتن یوں میازو تاگاؤنی پیوں دی بھی موندائی ماں تاگاؤنی امیائی تیدوا بھی موندائی ماں لشی اچھے نیمہ اری تاگاؤنی تیدوا لو دینے قربانی یکوین شیلا اللہ یہ امائی میں اری تاگاؤنی پھانڈی ماں اللہ پھانڈی ماں میں لو کرو اری تاگاؤن شاہ شاہ بھی میں لے لی بے اری تو ایم یہ چاہوں لو دانگا امائی میں لو چھین لے لو ملو چھین لے لو ارا گا امی ارا سبقت اللہ اللہ شیمہ دکھیں ہیں ایہوں گا رو اللہ یہ امی گو میوے مجا مسلم سراغو کا ہری لے گو گو اللہ شیمہ سیم بھی لائی دا یا اللہ دی لے بھی ہو کھو چھین کھو لائی دو دی لے بھی ہو لو چھین لو لائی دو ارا مسلم میں ارا بند آوے حسن بصری رحمت اللہ لے گا چونڈیا ہوئے چونگو میرے مینہ میں بھی میں باچائی ڈالے میں بیچے ایٹا لے میں بیچے ایٹا لے میں گاو آلوں سے یہ کیوں زوبے بے نا میں گو ٹھاو ٹھا میں نیاٹ آیا میں میں یہ ایچے میں چائٹا مچائٹا گا تیا میں گیرو ماں میں گو کھائنے نیاما لوے کوموشی میں چونگا بابیو لے او حسن بسریر کھمیا گا تکھیں چنو گا چون کھمیا بینا میں نے چنو کھولے ارہ چنو نامے بے چنو نامے نامے مشی ہو چنو ماں نامے سنا مشی آو تکھیں بینا میں نے جس نام سے آپ پکاریں گے وہی میرا نام ہوگا کھمیا بینا میں نے چنو خوم لے ارہ چنو نام چنو ماں چائٹا تا مشیو کھمیا چوئے رہ چنو چائٹے چنو اے ایچھے انسورا مشیو کھیا پہ ایچھے انتائی ملے ارہ ایچھے میں چنو تھا جے انسورا مشیو کھیا پہ ایچھے نو ملے چنو نو دوا ماں بے چنو ایچ چنو تھا میں ارہ بندہ ارہ چون حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا ہاں میں ٹرو لئی مارے کاؤں میں ٹرو لئی مارے کاؤں میں چھجن دکھاؤں لو بیٹا میں ہاں اللہ شی میں تکھیں گو تی ڈٹے اللہ یہ اتی بندہ رہے ماں بھلو شی ات لے سورا کو من تیم پی رہے چونٹیاو پی رہے چھجن دکھاؤں لو بلے تا ماں چونٹیاو کا تکھیں ہے اری لو امین نے گو نیوے میوے مچا نا گانے تکھیں ہے زگا اٹھائی ٹھا رہے سورو شی چنو رو کھیاں رو اللہ شیمہ دکھیں ہیں پھنزنگن اللہ یہ بنداری پھیٹو اللہ بابے کھائیں گئے بے چھئی میں نونو بے چھئی میں تی تی بابے چوئے چوئے بابے لو کھائیں لو کھائیں ارہ مسلم میں اونہوں نے میں میدی بھی سی میں میدی بھی سی ارہ اسلام سورہ ارہ بے بندالو کھرے ونحن لہو عابدون چنور روی آلوں ہا بنداری بہا